بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین. پروگرام رہنما میں شبیر احمد شگری حاضر خدمت ہیں. ناظرین, 24 ستمبر 1902 عیسوی کو ایران کے صوبہ مرکزی کے شہر خمین میں ایک بچے کی ولادت ہوتی ہے. 5 ماہ سے زیادہ کا عرصہ گزرتا ہے تو ان کے والد کو شاہ کے ایجنٹ شہید کر دیتے ہیں. وہ اپنا بچپن اور لڑکپن جو ہے اپنی ماں اور پھوپھی کے سائے شفقت میں گزارتے ہیں, لیکن ابھی آپ 15 سال کے ہوتے ہیں تو ان کی وفات ہو جاتی ہے. اس کے بعد وہ عراق اور پھر قوم چلے جاتے ہیں اور وہاں پہ دینی تعلیم حاصل کرتے ہیں, اور رفتہ رفتہ ان کا شمار گنی چنی علمی شخصیات میں ہوتا ہے, حتیٰ کہ وہ شاہ ایران کے جو مظالم اور اس کے جو اسلام مخالف اقدامات ہوتے ہیں اس کے خلاف اٹھ کھڑے ہوتے ہیں, اور پھر ایک دن انقلاب اسلامی کی کامیابی کا سورج ان کے زیر سایہ طلوع ہوتا ہے. جی ہاں, اب آپ سمجھ گئے ہوں گے کہ میں کس کے بارے میں بات کر رہا ہوں. حضرت آیت اللہ العظمیٰ امام خمینی, جو اسلامی انقلاب ایران کے بانی تھے. آج ان کی 29ویں برسی ہے جو بڑے عقیدت کے ساتھ منائی جا رہی ہے. تو ہم اس سلسلے میں پروگرام میں ہمارے ساتھ مہمان بیٹھے ہیں لال مہدی خان صاحب, جو امامیہ آرگنائزیشن کے مرکزی رہنما ہیں. ان کے ساتھ بیٹھے ہیں محمد حسین گولڑی صاحب, جو سنی علماء کونسل کے پاکستان کی سیکرٹری جنرل ہیں. گفتگو شروع کرنے سے پہلے ہم ایک ڈاکومنٹری دیکھ لیتے ہیں, تو اس کے بعد ہم گفتگو کا سلسلہ شروع کرتے ہیں. مرجع وقت, عالم دوراں, فقی, مجاہد, فلسفی, سیاستدان, عارف, عاشق یا شاعر, خطیب اور مقرر, جی ہاں, یہ تمام کمالات امام خمینی رحمۃ اللہ علیہ میں بیک وقت جمع ہو گئے تھے. جون ایران کی تاریخ میں بہت اہمیت کا حامل ہے. یہ دن بانی انقلاب اسلامی حضرت امام خمینی رحمۃ اللہ علیہ کی قیادت میں اسلامی انقلاب کی تحریک کے آغاز کا دن ہے. ایران کے مقدس شہر قم میں واقع مدرسہ فیضیہ میں اسی دن عاشور کی تقریر میں امام خمینی رحمۃ اللہ علیہ نے شاہی حکومت کی اسلام مخالف پالیسیوں اور صہیونی حکومت کے ساتھ اس کے روابط اور سازشوں کا پردہ فاش کیا تھا. اس تقریر کے بعد شاہی حکومت کے کارندوں نے آپ کو گرفتار کر لیا تھا. امام خمینی رحمۃ اللہ علیہ کی گرفتاری کے بعد ایران کے مختلف شہروں میں عوام سڑکوں پر نکل آئے, اور پورے ایران میں عوام کے احتجاجی مظاہرے شروع ہو گئے. شاہی حکومت کے جاسوسوں نے حکومت مخالف مظاہروں کو کچلنے کے مقصد سے مدرسہ فیضیہ پر حملہ کر کے بڑی تعداد میں طلبہ کو شہید اور زخمی کر دیا, اور ایک بڑی تعداد کو گرفتار کر لیا. 7 اپریل 1964 کی شام کو کسی پیشگی اطلاع کے بغیر حضرت امام خمینی رحمۃ اللہ علیہ کو آزاد کر دیا گیا اور قم میں ان کے گھر پہنچا دیا گیا. حضرت امام خمینی رحمۃ اللہ علیہ کی انقلابی تحریک جاری رہی, اور 1964 کی صبح ایک بار پھر ان کو گرفتار کر کے ترکی جلا وطن کر دیا گیا. ترکی میں حضرت امام خمینی رحمۃ اللہ علیہ کی جلا وطنی کی مدت 11 مہینے تھی. 5 اکتوبر 1964 کو امام خمینی رحمۃ اللہ علیہ اپنے بڑے بیٹے آیت اللہ الحاج آقا مصطفیٰ خمینی کے ہمراہ ترکی سے عراق بھیج دیے گئے. اسلامی انقلاب کا عروج اور عوامی تحریک میں امام خمینی رحمۃ اللہ علیہ نے جو دنیا اور ایران کے حالات پر انتہائی گہری نظر رکھے ہوئے تھے, آپ نے جولائی 1977 میں اپنے ایک پیغام میں اعلان فرمایا, اب
ملکی اور غیر ملکی حالات اور شاہی حکومت کے جرائم کے عالمی اداروں اور غیر ملکی اخبارات میں بھی منعقد ہونے کی بنا پر علمی ثقافتی حلقوں، محب وطن شخصیتوں، ملک و بیرون ملک ایرانی طلبہ اور اسلامی انجمنوں کو جہاں جہاں بھی ہوں یہ چاہیے کہ اس موقع سے فوراً فائدہ اٹھائیں اور کھل کر میدان میں آ جائیں۔ 23 اکتوبر 1977 کو آیت اللہ الحاج آقا مصطفیٰ خمینی کی شہادت اور ایران میں ان کے ایصال ثواب کے لیے منعقد مجلس اور پرشکوہ تعزیتی جلسے ایران کے حوزہ ہائے علمیہ اور مذہبی حلقوں کے دوبارہ اٹھ کھڑے ہونے کا نقطہ آغاز ثابت ہوئے۔ حضرت امام خمینی رحمت اللہ علیہ کو عراق سے نکالنے کا فیصلہ کیا گیا۔ آپ نے اپنے بیٹے حجت الاسلام الحاج سید احمد خمینی سے مشورہ کرنے کے بعد پیرس جانے کا فیصلہ کیا اور آپ پیرس پہنچ گئے۔ حضرت امام نے اسی چھوٹے سے دیہات سے ایران میں بحرانی ترین دوران تحریک کی رہبری کی۔ شاہبی سلطنتی کونسل کی تشکیل اور بختیار کی حکومت کے لیے اعتماد کا ووٹ لینے کے بعد 16 جنوری 1979 کو ملک سے فرار ہو گیا۔ شاہ کے فرار کی خبر تہران شہر اور پھر پورے ایران میں پھیل گئی اور لوگ یہ خبر سن کر جشن منانے کے لیے سڑکوں پر نکل آئے۔ ادھر حضرت امام خمینی رحمت اللہ علیہ کی وطن واپسی کی خبریں نشر ہونے لگیں۔ جو بھی سنتا خوشی سے اس کی آنکھیں اشک بار ہو جاتی۔ لوگوں نے 14 برسوں تک انتظار کیا تھا۔ بالآخر امام خمینی رحمت اللہ علیہ 1 فروری 1979 14 برسوں کی جلا وطنی کے بعد فاتحانہ انداز میں ایران واپس تشریف لائے۔ مغربی ذرائع ابلاغ کا کہنا تھا کہ تہران میں 40 سے 60 لاکھ افراد نے امام خمینی رحمت اللہ علیہ کا والہانہ استقبال کیا۔ امام خمینی رحمت اللہ علیہ نے ایک انٹرویو میں اعلان کیا کہ وہ جلد ہی عبوری حکومت کی تشکیل کا حکم دینے والے ہیں۔ اسی کے ساتھ امام خمینی رحمت اللہ علیہ نے شاہی حکومت کو خبردار کیا کہ اگر لوگوں کو زد و کوب کرنے کا سلسلہ حسب دستور جاری رہا تو وہ لوگوں کو جہاد کا حکم دے دیں گے۔ 11 فروری کا دن کتنا خوبصورت تھا جب ریڈیو سے اعلان کیا گیا کہ توجہ فرمائیے، یہ انقلاب کی آواز ہے۔ اور اس طرح سالہ سال کی جدوجہد کے بعد انقلاب اسلامی کامیابی سے ہمکنار ہوا۔ آخری ایام میں آپ رحمت اللہ علیہ کی کوششیں تھیں کہ اسلامی جمہوری نظام اور عالمی اسلامی انقلاب کی ترجیحات کو انہی امنگوں، اغراض و مقاصد اور اقدار کے ڈھانچے پر استوار اور تشریح کریں جن کے حصول کے لیے اسلامی تحریک کی بنیاد ڈالی گئی تھی۔ امام خمینی رحمت اللہ علیہ نے اپنے وصال سے چند سال پہلے انہی محرکات کے تحت تفصیل سے اپنا سیاسی الہی وصیت نامہ لکھا۔ اپنے وصیت نامے میں فرمایا ہے، پرسکون دل، مطمئن قلب، شاد روح اور امید زمین کے ساتھ خدا کے فضل و کرم سے بہنوں اور بھائیوں کی خدمت سے رخصت ہوتا ہوں اور ابدی منزل کی جانب سفر کرتا ہوں اور آپ لوگوں کی مسلسل دعاؤں کا محتاج ہوں اور خدا رحمان و رحیم سے دعا کرتا ہوں کہ اگر خدمت کرنے میں کوئی کمی رہ گئی ہو تو مجھے معاف کر دے، اور قوم سے بھی یہی امید کرتا ہوں کہ وہ اس سلسلے میں کوتاہی اور کمی کو معاف کرے گی۔ زندگی کی آخری راتوں میں اور اس وقت جب آپ کے کئی آپریشن ہو چکے تھے اور عمر بھی 87 برس کی تھی، ہاتھوں میں گلوکوز کی بوتلیں لگی ہوئی تھی، تب بھی آپ نماز شب بجا لاتے اور قرآن کی تلاوت کرتے رہے تھے۔ عمر کے آخری لمحات میں آپ کے چہرے پر
غیر معمولی اور روحانی و ملکوتی اطمینان و سکون تھا، اور ایسے مانوی حالات میں آپ کی روح نے ملکوت اعلیٰ کی جانب پرواز کی۔ 3 جون 1989 کی رات 1:20 کا وقت محبوب سے وصال کا لمحہ تھا۔ وہ دل دھڑکنا بند ہو گیا جس نے لاکھوں کروڑوں دلوں کو نور خدا اور مانویت سے زندہ کیا تھا۔ آپ کے جنازے کی آخری رسومات میں سرکاری رسومات کا کوئی نام و نشان نظر نہیں آتا تھا۔ ساری چیزیں عوامی، عاشقانہ اور رضاکارانہ تھیں۔ 6 جون 1989 کو لاکھوں سوگواروں نے مرجع تخلید آیت اللہ العظمہ گل پائیدانی کی امامت میں اشکبار آنکھوں کے ساتھ حضرت امام خمینی رحمۃ اللہ علیہ کے پیکر مطہر پر نماز جنازہ پڑھی۔ خبر رساں ایجنسیوں نے حضرت امام خمینی رحمۃ اللہ علیہ کی وطن واپسی کے موقع پر عاشقوں اور انقلابیوں کی تعداد 60 لاکھ بتائی تھی، اور آپ کے جنازے میں شریک سوگواروں کی تعداد 90 لاکھ بتائی۔ جی، میں پہلا سوال لال مہدی خان صاحب سے کروں گا۔ لال مہدی خان صاحب، امام خمینی انقلاب اسلامی کے لیے ابتدائی کوششوں کے بارے میں کچھ بتائیں، کہ یہ بھی بتائیں کہ امام خمینی کے شاہ کے خلاف کھڑے ہونے کے کیا اسباب تھے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلے تو میں سٹار ایشیا کو خراج تحسین پیش کروں گا کہ انہوں نے امام خمینی رضوان اللہ علیہ جیسی عظیم شخصیت کے، جن کا ذکر ہمارے قلوب کو منور کرنے کا سبب بنتا ہے، ان کی برسی پہ اس پروگرام کا اہتمام کیا، اور اس میں آپ کی کاوشوں کو بھی خراج تحسین پیش کرتا ہوں۔ شکریہ۔ میں آپ کے سوال سے پہلے میں یہ چاہوں گا کہ امام خمینی کا وہ قیام کے جو شاہ کے مظالم کے خلاف تھا، جو اس کی ان غیر اسلامی اقدامات کے خلاف تھا، میرے خیال میں اس کو یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ آخر وہ فکر کیا تھی کہ جس فکر کی جولان پہ امام خمینی رضوان اللہ علیہ اس وقت کے سب سے بڑے جابر کے سامنے ایک سیسا پلائی ہوئی دیوار کی طرح کھڑے ہو گئے۔ تو اس کو اگر میں ایک جملے میں اور بڑے اختصار کے ساتھ بیان کرنا چاہوں تو میں بڑے وثوق کے ساتھ کہہ سکتا ہوں کہ امام خمینی جو قیام کر رہے تھے ظلم کے خلاف، شاہ کی کارستانیوں کے خلاف، اس کے پیچھے ایک بڑی مضبوط فکر تھی، اور وہ فکر ان کی کوئی اپنی ایجاد کردہ فکر نہیں تھی، وہ فکر قرآن تھی۔ وہ قرآن کا دیا ہوا پیغام تھا کہ جس بنیاد پر امام خمینی قیام کر رہے تھے، اور ان کے سامنے نمونہ عمل کے طور پہ، پیغام کے طور پہ اگر کوئی چیز تھی تو وہ سیرت انبیاء تھی۔ سیرت انبیاء کیا ہے؟ اگر میں اپنے ناظرین کو یہ بتانا چاہوں کہ اصل میں سیرت انبیاء ہے کیا، انبیاء کا پیغام کیا تھا، اگر اس کو ہم سمجھ پائیں گے تو امام خمینی کے اس قیام کی بھی ہمیں تفہیم ہونا ممکن ہو جائے گی۔ تو انبیاء کے بارے میں اگر میں اختصار کے ساتھ یہ کہوں کہ انبیاء کی تعلیمات کا مرکز و محور جو تھا وہ یہ تھا کہ انسان کے اندر فطرت نے جن خوبیوں اور توانائیوں کو چھپا کے رکھا ہے ان توانائیوں کو اجاگر کیا جائے۔ انبیاء کا دوسرا بڑا ہدف یہ تھا کہ انسان کے اندر جو ایک مخفی شعور ہے اس کو بھی کسی طریقے سے اجاگر کیا جائے، اور پھر انبیاء کی تعلیمات و تبلیغات کا یہ مرکز و محور تھا کہ اس انسان کی تربیت میں جو حائل رکاوٹیں ہیں ان رکاوٹوں کو دور کیا جائے، اور انہیں ظلم کے خلاف ایک سیسا پلائی ہوئی
دیوار بننے کی تعلیم دی جائے. میں سمجھتا ہوں کہ ان نکات کو امام خمینی رضوان اللہ علیہ نے سمجھ لیا، جان لیا، اس کا ادراک کر لیا، اور اسی ادراک کے بل بوتے پر اس وقت کی سب سے بڑی بادشاہت، اس وقت کا سب سے بڑا ایک مضبوط شہنشاہ جو تھا، اس کے ظلم کے خلاف امام خمینی رضوان اللہ علیہ نے اپنا کام کیا. اور کام کیا، ایک طرف لشکر و سپاہ ہے اور ایک طرف یہ مرد فقی ہے جس کے پاس کوئی لشکر بظاہر نہیں ہے، وہ مدرسہ فیضیہ کے مسلح پہ بیٹھ کر تسبیح کا اسلحہ اپنے ہاتھ میں لے کر دنیا کی تمام طاقتوں سے بھی لڑنے کا اعلان کر رہا ہے، اور ان کا جو اعلی کار شہنشاہ ہے، شاہ ایران جو ہے، اس کے خلاف قیام کا اعلان کر رہا ہے. جی محمد حسین گولوی صاحب، آپ بھی ذرا فرمائیے کہ جس طرح انہوں نے ارشاد فرمایا، کچھ تھوڑی سی روشنی آپ بھی اس پہ ڈالیں کہ کون سے عوامل تھے کہ وہ امام خمینی شاہ کے خلاف اٹھ کھڑے ہوئے، اور شاہ جو ہے علماء کرام حتیٰ کہ عوام تک پہ ظلم کر رہا تھا. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. پہلے تو میں آپ کو مبارکباد پیش کرتا ہوں. آج اس خوبصورت حضرت امام خمینی نور اللہ مرقدہ کے 29ویں برسی کے موقع پر آپ نے یہ اہتمام کیا، اور ہمیشہ میں یہاں پر اتنی سی گزارش کرتا جاؤں کہ وہ قومیں ہمیشہ کامیاب رہتی ہیں، خواہ وہ دنیا میں کوئی بھی ایسا محاذ ہو، کوئی بھی میدان ہو، ہمیشہ وہ قومیں کامیاب ہوئی ہیں جو اپنے اکابرین کو یاد رکھتی ہیں. اور آپ کی شخصیت بلا تفریق مسلک و مذہب، اور میں تو اتنا کہوں گا کہ عربی کا ایک معقولہ ہے کہ والفضل ما شہدت بہ الاعداء، کہ کمال وہ ہوتا ہے جس کی گواہی دشمن دے. یعنی اپنے تو کہتے ہیں، میں یہاں پر چھوٹی سی مثال یہ دوں گا کہ ایک ماں ہے، ماں کا بچہ ہے، وہ چاہے کالا کلوٹا بھی ہو تو ماں کہتی ہے میرا بچہ محلے کے سب بچوں سے خوبصورت ہے، لیکن مزہ تو جب ہے کہ محلے والے بھی کہیں، محلے کی باقی عورتیں بھی کہیں کہ تیرا بچہ ہمارے بچوں سے بھی خوبصورت، حسین و جمیل ہے. تو آپ کو اللہ رب العالمین نے وہ اوصاف و کمالات عطا فرما رکھے تھے کہ بظاہر تو دیکھنے میں آپ اپنی سادہ زندگی بسر کر رہے ہیں، لیکن جو اللہ رب العالمین کی طرف سے عطا کردہ وصف اور اوصاف اللہ نے آپ کو عطا فرمائے تھے، یہ یقیناً آپ کا خاصہ تھا. اور آپ دیکھ لیں کہ وہ شاہ جو ظلم و ستم کر رہا تھا، بربریت کا ایسا عالم تھا کہ اس نے نہ دیکھا ہے کوئی بچہ ہے، کوئی بوڑھا ہے، کوئی جوان ہے، کوئی خواتین ہے، اس نے ذرہ برابر بھی لحاظ نہیں رکھا کسی کا بھی. لیکن کیا تھا کہ وہ لوگ اس کے ظلم و ستم سے تنگ آ کر آخر کار، جس طرح انسان آج سائنس بھی اس بات کو ماننے پر مجبور ہے کہ ایک دا ڈے آف ججمنٹ ایسا ایک دن ہونا چاہیے کہ جب انسان کو اس کے جزا اور سزا کا بدلہ ملنا چاہیے، تو اسی طرح وہ لوگ بھی اس انتظار میں تھے کہ کوئی نہ کوئی اللہ رب العالمین کو رہبر کو ہمیں عطا فرمائے کہ جو اس کے ظلم و ستم سے ہم اس کا مقابلہ کر سکیں اور اس سے جان چھوٹ سکے. تو پھر خالق کائنات کی طرف سے، یہ لوگ اللہ کی طرف سے عطا کردہ ہوتے ہیں مخلوق کے لیے، اللہ کی طرف سے یہ وہ چنے ہوئے لوگ ہیں کہ جنہیں اللہ رب العالمین مخلوق خدا کی خدمت کے لیے منتخب فرما لیتا ہے، اور اللہ نے آپ کو منتخب فرمایا، اور وہ خدادات صلاحیتوں کے ساتھ طلوع ہونے والا جو آپ نے خود ہی ابھی ارشاد فرمایا کہ آپ کی والدہ ماجدہ اور پوپھی جان نے آپ کی کفالت کی، والد ماجد کا سایہ آپ کے سر سے اٹھ چکا تھا، لیکن کیا تھا کہ رب تعالی، اللہ نے آپ کو وہ خدادات صلاحیتوں سے نوازا کہ آپ نے اس وہ جو رضا شاہ پہلوی جس کا نام تھا، اس شاہ نے جو ظلم و ستم کیے، آپ اس کے لیے علم حق بلند کرتے ہوئے کل جا الحق وزحق الباطل ان الباطل کانا زہوکا، کہ آپ نے دیکھیں جہاں بھی اور جب بھی جس دور میں بھی اگر فرعون آیا ہے، اس نے ظلم و بربریت کے البسائے ہیں، اس کے بعد پھر ایسا وقت آیا ہے کہ لوگوں نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو دیکھا، اللہ نے جناب موسیٰ علیہ السلام کو بھیجا اس کائنات میں. اگر یزید کو دیکھا جائے تو اس کے مد مقابل کون تشریف لائے؟
جو کونین کے کائنات کے مالک و مختار ہیں، حضرت نواس رسول امام حسین علیہ السلام. تو کیا تھا کہ ہر اندھیری رات کے بعد صبح طلوع ہوتی ہے، تو یہ اندھیری رات، یہ وہ تاریکی تھی جو اس شاہ کی وجہ سے تاریکی چھا چکی تھی، اور اس نے بظاہر تو اپنے اس دور کے جس دور میں وہ رہ رہا تھا، امریکہ اور دوسرے ممالک کے وہ جو نان مسلم ہیں جن کے لیے قرآن کہہ رہا ہے کہ یہود و نصارہ تمہارے کبھی دوست نہیں ہو سکتے، ان کی ڈکٹیشن پر عمل کرتے ہوئے، ان کے فرامین پر عمل کر رہا ہے اور لوگ مجبور ہیں. تو کیا ہوا کہ جس طرح نواسۂ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے آپ پیروکار تھے، آپ ان کے ماننے والے تھے، صرف آپ نے تسلیم ہی نہیں کیا، مانا ہی نہیں ہے، زبان سے نہیں کہا، بلکہ جو کردار، جو کریکٹر میدان کرب و بلا میں نواسۂ رسول نے پیش کیا، آپ نے وہی کردار اپنا پیش کیا ہے. اور یہ وہی کردار تھا کہ آپ دیکھ لیں کہ اس کے پاس فورس بھی ہے، طاقت بھی ہے، قوت بھی ہے، لیکن اس کے باوجود آپ تنے تنہا ہیں. اور کیا ہے آپ کے پاس؟ کچھ نہیں ہے، صرف کیا ہے کہ وہ قوت ایمانی ہے. وہ قوت ایمانی ہے، وہ قوت، یہی وہ قوت ایمانی تھی کہ غزوہ بدر آپ کی آنکھوں کے سامنے غزوہ بدر تھا، تو اللہ رب العالمین کے فرشتے بھی نازل ہو گئے مدد و نصرت کے لیے. تو یہی وہ قوت ایمانی آپ کو اللہ رب العالمین نے جو عطا فرمائی، وہی قوت ایمانی آپ نے نہیں دیکھا کہ اس کے پاس فوج ہے، اس کے پاس طاقت ہے، لیکن کیا تھا کہ قوت ایمانی تھی، اللہ رب العالمین پر یقین تھا، اور اس بات پر یقین تھا کہ میں راہ حق پر ہوں، میں حسینی ہوں اور حسینی کردار رکھتا ہوں. اور آپ نے ایسا علم جہاد بلند کیا ہے، پھر مخلوق خدا نے دیکھا کہ حق حق ہوتا ہے اور باطل باطل ہوتا ہے. جب حق آیا، ان الباطل کان ظہوکا، جب حق آتا ہے تو باطل جاتا رہا. یہی وہ آپ کا کردار تھا، یہی وہ اوصاف و کمالات تھے جس کے ذریعے سے لوگ جو تھے جوک در جوک، آپ نے کسی کو کہا نہیں ہے کہ آؤ میں نے حلم جہاد بلند کیا ہے، میں حق کی آواز بلند کر رہا ہوں، میرے ساتھ آؤ، نہیں، آپ نے ایسا کردار پیش کیا، آپ نے ایسا کریکٹر پیش کیا ہے کہ لوگ خود بخود کشاں کشاں چلے آئے اور آپ سے فیض اور علوم کی جھولیاں بھر کر لے. جی بالکل. انہوں نے، میں اس میں ایک چیز ایڈ کروں گا کیونکہ لازمی خان صاحب ذرا پہلے ایک بریک پہ جاتے ہیں، اس کے بعد واپس آ کے پھر انشاءاللہ آپ سے بات کرتے ہیں. ناظرین آتے ہیں، ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں، اس کے بعد آتے ہیں پروگرام. جی ویلکم بیک ناظرین. لال مہدی خان صاحب، ہم وہیں سے سلسلہ شروع کرتے ہیں. ساتھ ہی یہ بھی بتا دیجئے گا کہ شاہ کی مخالفت میں امام خمینی کو جو جلا وطنی اختیار کرنا پڑی اور کن کن مشکلات کا سامنا کرنا پڑا، یہ بھی ساتھ میں بتا دیجئے گا. جی جی، میں یہ گزارش کر رہا تھا کہ جو گولڑی صاحب بات کر رہے تھے کہ اس وقت کی ساری سپر طاقتوں کے خلاف امام خمینی کا قیام، اور میں نے بھی پہلے گزارش، اصل میں بنیاد کو سمجھنا انتہائی ضروری ہے، اس لیے میں نے بتایا کہ امام خمینی نے اپنی فکر کی اساس کس چیز کو قرار دیا. اس میں جہاں ظلم کے خلاف آمادہ قیام عوام کو کرنے کے لیے جو ضروری چیز تھی انبیاء کے اس بتائے ہوئے راستے میں سے، ایک بار جو میں دوران پہلی دفعہ جو میں نے گفتگو کی ہے یہ نقطہ میں بھول گیا تھا، میں اس کا اضافہ کرنا چاہ رہا تھا کہ انبیاء کی جہاں دیگر ان کا یہ ہدف تھا افراد کے لیے، انسانوں کے لیے، کہ ان کے اندر چھپی ہوئی توانائیوں کو اجاگر کرنا، ایک اہم ترین جو عنصر تھا انبیاء کی تبلیغات کا، وہ ان کے اندر جذبہ عشق کو متحرک کرنا. میں سمجھتا ہوں کہ امام خمینی رضوان اللہ علیہ نے امت اسلامیہ کے اس خابیدہ عشق کے جذبے کو جگایا، اور پھر ظلم کے خلاف ایرانی عوام ایک سمبل کے طور پہ ہے. امام خمینی صرف انقلاب اسلامی ایران کے زہر بانی ہیں، وہ رہبر کبیر ہیں، لیکن پوری امت اسلامیہ کو ان کے اس انقلاب کے ذریعے، ان کے اس قیام کے ذریعے ایک تحریک ملی کہ ظلم کے خلاف. جو بات آپ، سوال جو آپ نے کیا کہ امام خمینی اس انقلاب
کے بپا ہونے کے جو مقدمات مرتب کر رہے ہیں، جن میں سے ایک ان کا مقدمہ اپنے ملک کو چھوڑ کے، اپنی سرزمین کو چھوڑ کے ہجرت کر جانا ہے، تو میں سمجھتا ہوں کہ ان تمام چیزوں میں امام خمینی کی انقلاب کی ساری حکمت عملی پوشیدہ ہے. وہ لوگوں کے اندر ایک نقطۂ آغاز دے کے، اور جب حکومتوں کے لیے، بادشاہ کے لیے ان کا وجود کسی بھی صورت میں قابل قبول نہیں تھا، تو انہوں نے زہر ہے اپنے اس وطن عزیز کو چھوڑا. انقلاب اسلامی کی بنیاد گری میں امام خمینی کا وطن عزیز سے، اپنے وطن عزیز سے باہر بیٹھ کے جو ان کا کردار ہے، وہ ایک بڑا بنیادی کردار ہے. آپ دیکھتے ہیں کہ کس طرح جلا وطن شخص دیس دوسرے دیس سے ویڈیو، اس وقت کے کا جو سورس تھا وہ ٹیپ ریکارڈر پہ چلنے والے پیغامات تھے، وہ کیسٹس تھی کہ جو امام خمینی کے پیغام کی صورت میں سرزمین ایران پہ پھیل جاتی تھی، اور وہاں سے یہ پیغام ملتا تھا کہ انشاءاللہ ایک انقلاب. ایک بات جو یہاں پہ، کیونکہ جلا وطنی کی بات کی ہے، ایک امام خمینی کے بڑے قریبی ساتھی عراق میں قیام کے دوران جو امام کے ساتھ تھے، اور اتفاق سے وہ ہمارے خطہ بلتستان سے ان کا تعلق ہے، اس وقت میرے ذہن میں ان کا نام نہیں آ رہا، ہماری ایک ملاقات ہوئی تھی، اور جب ان سے بات ہوئی تو وہ خود کہتے ہیں کہ میں امام خمینی ایسے یہ گزارش کرتا تھا کہ آپ کس قوم کو جگانے کی بات کر رہے ہیں، ان میں تو یہ ایسا کوئی پوٹینشل نظر نہیں آتا تھا، لیکن یہ ان کی بصیرت تھی کہ وہ دیکھ رہے تھے کہ ایک نہ ایک دن اس قوم نے قیام کرنا ہے. اور پھر جو تربیت کے پیغام دے رہے ہیں، مثلا پیرس میں آپ بیٹھے ہیں، اور پیرس میں جب یہ کوشش کی جا رہی ہے کہ کسی طرح انقلاب کے بڑھتے ہوئے اس ریلے کو، اس طوفان کو روکا جائے، اور امام خمینی کے پاس حکومت وقت کا، اس وقت کے بادشاہ کا ایک نمائندہ آتا ہے اور آپ کو پیشکش کرتا ہے کہ اتنا مالو منال لے لیجئے اور اپنی اس تحریک سے دستبردار ہو جائیں، تو امام خمینی کا کتنا خوبصورت وہ جواب تھا، توکل خدا پہ مبنی امام کا وہ جواب تھا کہ اپنے بادشاہ سے یہ کہو کہ اس سے زیادہ مال وہ مجھ سے لے لے اور وہ حکومت سے دستبردار ہو جائے. کیونکہ وہ سمجھتے تھے کہ یہ حکومت جائر ہے، یہ ظالم حکمران کی حکومت ہے، اس نے اب بہرحال ختم ہونا ہے. اور ایسے کردار کے نادر نمونے بیرون ملک بیٹھ کے جلا وطنی کے عالم میں، مثلا پیرس کا ایک بڑا معروف واقعہ ہے امام خمینی کا، کہ وہاں پہ آپ وہاں کا زبیہ نہیں کھاتے، سبزیاں کھا رہے ہیں یا دیگر چیزیں. ایک دفعہ امام کے دسترخوان پہ گوشت آتا ہے، امام استصفار کرتے ہیں اور کہا جاتا ہے کہ یہ ہم نے خود ذبیحہ کیا ہے بکرا خرید کے. تو امام نے کہا کہ یہ بھی حرام ہے، اس لیے کہ اس ملک کے دستور کے مطابق آپ اپنے گھر میں کوئی ذبیحہ نہیں کر سکتے، آپ نے اس ملک کے قانون کو توڑا ہے، لہذا یہ خوراک اب بھی میرے لیے اسی طرح حرام ہے کہ جس طرح یہاں کے لوگوں کا کیا ہوا ذبیحہ میں کھانے سے اعتراض کرتا ہوں. تو یہ پوری وہ بنیاد گزاری ہے انقلاب اسلامی کی، کہ جو تعلیمات اسلام پہ ہے، جو اخلاقیات پہ ہے، جو ظلم کے خلاف ایک مسلسل قیام پہ ہے، کہ جس کے لیے امام خمینی نے پوری ملت کو تیار کر دیا، اور پھر وہ ملت کھڑی ہوئی، وہ ایک ایسی ملت بیدار بنی، وہ ایسی ملت ہوشیار بنی کہ جس نے ظلم کا ناطقہ بند کر دیا اور وہاں پہ پھر حق کے پرچم لہرانے لگے. جی گولڈی صاحب، ایک حکومت کے خلاف کھڑا ہونا بہت بڑی بات ہوتی ہے، اور وہ بھی ایک ظالم بادشاہ کے خلاف کھڑا ہونا. تو آپ یہ بتائیے کہ عوام نے امام خمینی کا اس تحریک میں کس طرح ساتھ دیا؟ جی یہ بہت اہم کوشچن جو آپ نے فرمایا ہے، اور عوام جو تھی وہ اس بات چیز کی منتظر تھی کہ کوئی ایسا مسیحا آئے جو ہمیں اس سے جان چھڑائے اور اس کی ظلم و بربریت سے ہم نکل سکیں، اس اندھیری نارات سے نکل سکیں.
اور میں تو یہاں پر اتنا کہوں گا کہ جب آپ نے کلمہ حق بلند کیا تو وہ شاہ کے سپاہیوں نے کہا بھئی تنزیہ انداز میں کہا کہ بھئی آپ نے کلمہ حق تو بلند کر دیا ہے، آپ یہ بتائیں کہ آپ کے ساتھ ہے کون جو آپ کی معاونت کرے گا، آپ کے ساتھ چلے گا، آپ کے ساتھ تعاون کرے گا، آپ کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑا ہوگا، آپ کے ساتھ قدم کے ساتھ قدم ملائے گا، کون ہے آپ کے ساتھ؟ آپ تو تنے تنہا ہیں۔ تو آپ نے بڑا خوبصورت اور ایک تاریخی جملہ ارشاد فرمایا، اور میں اپنے ویورز کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ لیڈر ہمیشہ بڑا آدمی بڑی بات کرتا ہے۔ آپ نے فرمایا، جب آپ سے کہا گیا کہ سپاہیوں نے پوچھا بھی کون ہے آپ کے ساتھ چلنے والا، تو آپ نے ارشاد فرمایا کچھ ماؤں کے پیٹ میں ہیں، کچھ ماؤں کی گود میں ہیں۔ کیا بات! کچھ ماؤں کے پیٹ میں ہیں، کچھ ماؤں کی گود میں ہیں، اور یہی وہ جملہ اور تاریخی جملہ اور جو سنہرے حروف میں لکھا گیا اور لکھا جائے گا تا قیامت، یہ بات آپ کی سنہرے حروف میں لکھی جائے گی۔ جب بھی مورخ قلم اٹھائے گا اور انقلاب کی بات کرے گا تو جو ٹاپ آف دا لسٹ نام لکھا جائے گا وہ نام حضرت امام خمینی رحمۃ نور اللہ عمر قدہ کا نام مبارک۔ اور اس کے ساتھ ہی وہ پھر جب انقلاب آیا تو اس میں کم عمر جوانوں نے 16 سال، اور ہاں جی کم عمر جوانوں نے زیادہ حصہ لیا، تعداد زیادہ تھی، اور 16 سال بعد انقلاب آیا اور سب سے زیادہ تعداد جو تھی وہ جوانوں کی تھی۔ اور یہی وہ وجہ ہے، جب کلمہ حق بلند کیا انہوں نے دیکھا کہ یار یہ لوگ تو ان کے ساتھ وہی بات جو انہوں نے کی تھی آج ہم پوری ہوتی دیکھ رہے ہیں۔ آخرکار وہ مجبور ہو گئے، وہ قید و بند کی صحبتیں آپ کو برداشت کرنا پڑی، آپ کو قید بھی کر لیا گیا، کم میں آپ کو قید کر لیا گیا، اور پھر جب وہاں پر آپ تشریف لے کر گئے اور لوگوں کو وہاں پر اتنا زیادہ ذرائع ابلاغ عامہ نہیں تھا، لوگوں کے وہ ذرائع نہیں تھے جس طرح آج کل میڈیا کا دور ہے، آہستہ آہستہ لوگوں کو جب پتہ چلا تو وہ لوگ اپنے گھروں سے نکل آئے، اور کیا تھا کہ انہوں نے کہا جان جاتی ہے تو جائے لیکن حق پر آنچ نہ آئے، حق پر آنچ نہ آئے۔ وہ اپنی جان کا نذرانہ دینے کے لیے لوگ نکل آئے، قوم کے لوگ نکل آئے، جب انہوں نے دیکھا کہ یار یہ معاملہ تو کچھ اور ہو گیا، ہم تو کچھ اور سمجھ رہے تھے، ہم تو صرف یہ دعوے سمجھ رہے تھے، لیکن اصل میں مخلوق خدا تو ان کے ساتھ کھڑی ہے۔ تو پھر کیا ہوا کہ آپ کو وہاں سے تہران بھی شفٹ کیا گیا، وہاں پر لے کر آئے، اور پھر اسی طرح جو معاملہ انہوں نے قوم میں دیکھا، لوگ جوک در جوک اپنے گھروں سے نکلے اور روڈ بلاک ہو گئے، اور وہاں پر ایک ہی نعرہ تھا، وہ نعرہ کیا تھا میں اپنے ویورز کو بتانا چاہتا ہوں، وہ نعرہ کوئی اور نعرہ نہیں تھا، ان کا نعرہ صرف یہی تھا، موت یا خمینی، موت یا خمینی، کہ بس یا موت چاہیے یا خمینی دے دو۔ وہ لوگ انہوں نے کہا کہ یار یہ تو بس موت سے بھی نہیں ڈر رہے، یہ تو کفن باندھ کر نکل پڑے ہیں۔ تو آخرکار آپ کو یہاں پر تہران میں لایا گیا۔ اسی طرح یہ بات پھیلتی تہران میں، جو معاملہ قم میں ہوا بالکل سیم سچویشن ہیئر، یہاں بھی وہی سچویشن بن گئی، یہاں بھی وہی معاملہ ہوا کہ لوگ تہران کے لوگ بھی نکل آئے، بات نکلتی پھر مشہد کے لوگ نکلے، شیراز کے لوگ نکلے، اور پوری جو ایران کے جو لوگ تھے، جو ہر باز امیر لوگ جتنے بھی لوگ تھے، وہ تمام کے تمام باز امیر اور جو یہ بات سمجھتے تھے کہ آپ حق پر ہیں اور حق کے ساتھ ہیں، وہ لوگ نکلے، اور آخرکار پھر انہوں نے کافی اس میں شہادتیں بھی ہوئیں، اور آپ کے جو متعلقین تھے، متوسلین تھے، منتصبین تھے، مقتصدین تھے، جتنے بھی آپ کو ماننے والے تھے، آپ کے چاہنے والے تھے، اور والہانہ لوگ آپ سے محبت کرنے والے تھے، ان میں سے بے شمار لوگ شہید بھی ہوئے، اور وہ لوگ وہ رضا کے جو سپاہی تھے وہ بھی، میں نے تو یہاں تک پڑھا ہے کہ اس میں سے بھی وہ صورتحال دیکھ کر کئی سپاہی بھی وہ انہوں نے اپنے ہتھیار پھینک دیے، انہوں نے کہا کہ ہم تو باطل کے ساتھ کھڑے ہیں، ہم نے دیکھا ہے حق تو امام خمینی کے ساتھ ہے، حق پر تو وہ ہیں۔ اس میں سے بھی کئی لوگ جو تھے وہ آپ کے ساتھ شامل ہو گئے، کئی شہید ہو گئے۔ تو کیا تھا کہ یہ وہ عمل تھا آپ کا، یہ وہ کردار تھا، یہ وہ آپ کا کریکٹر تھا کہ حکومت ایک طرف ہے، ایک کے پاس بادشاہی ہے، دوسرے کے پاس کچھ بھی نہیں ہے، وہ صرف کیا ہے، ایک اللہ کی تسبیح بیان کر رہا ہے، کلمہ حق بلند کر رہا ہے، اور یہود و نصارہ کے سامنے، اور وہ جو امریکہ سے اور یہود و نصارہ سے وہ تمام کی تمام ڈکٹیشن اسے آ رہی ہے جس پر وہ عمل کر رہا ہے، وہ حالات کو قابو پانے کے لیے وہ بتا رہا ہے کہ جی یہاں پر حالات کو میں نے قابو کر لیا ہے، انڈر کنٹرول ہیں، تو کوئی آپ بے فکر رہیں، وہ کوئی ایسی بغاوت نہیں ہو رہی، کوئی حق کے
حق کے متعلق کوئی آواز بلند نہیں کر رہا، سب میرے ماننے والے ہیں، لیکن مخلوق خدا نکلی اور وہ لوگ بھی ماننے پر مجبور ہو گئے کہ حق جو ہے ان کے ساتھ ہے. اور پھر آپ نے دیکھا، صرف میں نے نہیں یا آپ نے نہیں، چشم فلک نے ایسا نظارہ نہ دیکھا تھا کہ وہ لوگ جو اس انتظار میں تھے، اندھیری رات میں اپنی زندگی کو بسر کر رہے تھے، انہوں نے دیکھا کہ امام خمینی کی صورت میں وہ صبح طلوع ہوئی، اور اس صبح کے بعد ایسا نظارہ بدلا کہ وہ لوگ جنہوں نے آپ کو قید کیا تھا وہ چھوڑنے پر مجبور ہو گئے. پھر لوگوں نے جشن منائے تو آپ نے اعلان فرما دیا کہ جشن کا وقت نہیں ہے، یہ جشن کا وقت نہیں ہے، یہ وقت ہے کلمہ حق بلند کرنے کا وقت ہے. جی بالکل، آواز حق بلند کرنے کا وقت. جی لال مہدی خان صاحب، انقلاب کامیاب ہوتا ہے، شاہ ملک سے فرار ہو جاتا ہے، امام خمینی تشریف لاتے ہیں. ابھی ہم نے ڈاکومنٹری میں دیکھا کہ وہ جہاز کے اندر نماز ادا کر رہے ہیں، اور اس میں ایک کلپ ہے ان کے چہرے پہ جو مسکراہٹ اور فاتحانہ ایک جو مسکراہٹ میں نے دیکھی، تو وہ زیادہ تر نہیں ہے جس طرح وہ اس میں بڑے اس سے مسکرا رہے ہیں. ظاہر ہے اتنے عرصے بعد، جلا وطنی کے بعد واپس آ رہے تھے اور انقلاب کامیاب ہو رہا تھا، تو اس کی بھی ایک بڑی خوشی ہوتی ہے. تو عوام نے اس موقع پہ کس طرح ان کا استقبال کیا؟ جی میں یہاں پہ یہ ضرور بیان کروں گا، کروڑی صاحب بھی بات کر رہے تھے کہ بہت سارے ان کے لشکر کے، جو ظاہر ہے جو امام خمینی کا لشکر نہیں تھا، وہ تو اس سے پہلے جو صدر تھے ان کا تھا. اور امام جب پیرس سے واپس آ رہے ہیں تہران کی طرف، جو ڈاکومنٹری میں بھی آپ نے دکھایا، اس وقت ایک پوری میڈیا ٹیم، پوری دنیا کی میڈیا ٹیم اس جہاز میں موجود ہے، اور یہ ذہن نشین رہے کہ امام خمینی اس موقع پہ جب تہران آ رہے ہیں تو کوئی پتہ اس چیز کا نہیں تھا کہ ان کے جہاز کو سیفلی لینڈ بھی کر لینے دیا جائے گا. جی انہوں نے بڑی دھمکیاں دی تھی، اور صحافیوں نے یہ بات اس وقت بہت یہ وائرل ہوئی اس وقت میڈیا پہ، کہ امام خمینی جب پیرس سے چلے ہیں تہران کی فضا میں، پہنچنے تک وہ سوئے ہوئے تھے اپنی سیٹ پہ، لیکن جب وہ تہران کی فضا میں پہنچے، اور یعنی جب جہاز نے لینڈ کرنا تھا، اور یہ وہ لمحات تھے کہ جس میں امام خمینی کی زندگی کے ساتھ کچھ بھی ہو سکتا تھا، اس وقت وہ صاف ہی کہتے ہیں کہ اس وقت یہ مرد درویش جاگ گیا، اور چہرے پہ جیسے آپ فرما رہے ہیں اطمینان تھا، چہرے پہ اطمینان تھا. تو صحافیوں نے باقاعدہ یہ بات کی کہ ہم حیران تھے کہ یہ شخص ایسے لمحے میں کہ جب مشکل ترین وقت، سوری میں تھوڑی سی بات کو تصحیح کر لوں، کہ امام خمینی پیرس سے لے کے ایران کی فضا میں آنے تک جاگ رہے تھے. جی یہ ایک سیف عرصہ جو تھا، اس میں یعنی پیرس سے پرواز کرتے ہوئے تہران پہنچنے تک، تہران کی فضا میں پہنچنے تک جاگ رہے تھے، لیکن جب تہران پہنچ گئے اور آپ کے جہاز نے لینڈ کرنا تھا، اس وقت امام خمینی کو نیند آ گئی. یہ وہ مرحلہ تھا کہ جس میں کسی بھی صورت میں پریشانی کے عالم میں انسان سو نہیں سکتا. اس وقت میڈیا میں آتی، اس وقت میڈیا نے یہ کہا کہ یہ کتنا نفس مطمئن ہے یہ شخص، کہ وہ ٹائم کہ جو ایک آسان تھا اس میں تو یہ جاگتے رہے، اور جو مشکل ترین جو مرحلہ تھا اس میں وہ سو گئے. تو میں سمجھتا ہوں کہ امام خمینی نے وہ لمحہ جو سکون کیا، وہ امام خمینی کے سونے کا جو عرصہ تھا، وہ ملت کے جاگنے کا عرصہ تھا. اور جب جہاز لینڈ کیا تو اس وقت ملت بیدار ہو چکی تھی، اور بعشت زہرا میں آپ کا جو پڑاؤ ہے اور وہاں پہ جو آپ کا خطاب ہے، وہ پورے انقلاب اسلامی کے خطوط کو، اس کے خد و خال کو، امام خمینی کے افکار کو، اور اس خطہ کے مقدر کو، اور میں یہ کہوں کہ کائنات عالم کے تمام مظلوموں کی آزادی کا وہاں پہ لاہ عمل امام خمینی نے اس بہشت زہرا کے قبرستان میں کھڑے ہو کر دے دیا، اور پھر ملت اسلامیہ ایران کی ایک ملت بیدار بنی. امام خمینی کا انہوں نے ساتھ دیا،
اور وہ نفس مطمئن اپنے عوام کے اس عمل سے بھی مطمئن ہو. جی گوروی صاحب, آج جس طرح ہم 29ویں برسی منا رہے ہیں امام خمینی کی, تو ان کی رحلت کے وقت کے کچھ لمحات اگر آپ شیئر کر سکتے. ان کی رحلت تو آپ نے پوچھا اور کیفیت تھی اور بن گئی کہ میری بھی وہاں پر حاضری ہو چکی ہے, تو وہ کیفیت میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہم نے آپ کی برسی پر وہاں جا کر, میں ایک دیکھا ہے, ایک ہوتا ہے سنی سنائی بات, ہم نے خود جا کر دیکھا ہے اور وہاں پر جو مناظر ہم نے دیکھے ہیں, میں یہ سمجھ رہا تھا کہ یقیناً کہ جب آپ کی رحلت ہوئی, آپ کا وصال پرملال ہوا, اس وقت کوئی آنکھ ایسی نہیں ہے, کوئی آنکھ ایسی نہیں ہے, خواہ وہ بچہ ہے, خواہ وہ بوڑھا ہے, خواہ وہ جوان ہے, اور سب سے بڑی بات میں جو یہاں پر عرض کرنے لگا ہوں, خواہ وہ کسی مکتبہ فکر سے تعلق رکھنے والا ہے, یہ نہیں ہے کہ یہ کسی اور مذہب سے ہے, کسی اور مکتبہ فکر سے ہے, کسی اور مسلک سے ہے, ہر آنکھ جو تھی وہ اشکبار تھی. اور ایسے مناظر کہ جب آپ کی میت لائی گئی تو لوگ وہاں پر یہ صدا دے رہے تھے کہ آج ہم یتیم ہو گئے, لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ آج ہم یتیم, اصل میں آج یتیم ہوئے ہیں, کہ ایسا وہ بطل جلیل جو خدا داد صلاحیتوں کے ساتھ طلوع ہوا تھا, آج وہ غروب ہونے جا رہا ہے. اور ایسی کیفیات دیکھنے کو آئی ہیں ڈاکومنٹری میں بھی, کہ جو آپ کے مزار اقدس پر آج بھی جو لوگ حاضر ہوتے ہیں, اور وہاں پر ہم نے دیکھا ہے کہ لوگ آج بھی جا کر یہ دعا کرتے ہیں کہ باری تعالیٰ کم از کم اور نہیں تو آپ کی عمر دگنا کر دیتا. جو لوگ اس انتظار میں تھے آپ کی زیارت نہیں کر سکے, ان سے اگر پوچھا جائے تہران کے لوگوں میں, ہم نے پوچھا ہے کہ بھائی آپ کی کیا کوئی خواہش تھی, کوئی آرزو, تو وہ یہی کہتے ہیں کہ ہماری خواہش یہ تھی, اللہ نے جو کچھ بھی دیا ہے اس کی عطا ہے, اور کچھ ہوتا نہ ہوتا ہم ان کی زیارت کر لیتے. جی بہت شکریہ. یہ وقت بڑا مختصر ہے لال مہدی خان صاحب, ذرا ایک منٹ میں آپ فرما دیجئے کہ ان کا امام خمینی کے پیغام عالم اسلام کے لیے کوششیں مختصر الفاظ. جی میں سمجھتا ہوں کہ امام خمینی نے تو سب سے بڑا کام کیا وہ ملت اسلامیہ کی بیداری کا پیغام ہے. دیکھیں سب سے پہلے امام خمینی نے پورے عالم اسلام کو بتایا کہ دیکھو تمہارا دشمن ازلی یہ شیطان بزرگ امریکہ ہے. اس وقت ملت اسلامیہ بات کو نہیں سمجھ پا رہی تھی, آج پورا عالم اسلام اس بات کی گواہی دیتا ہے کہ مسلمانوں کا سب سے بڑا دشمن امریکہ ہے. لہذا میرا یہ پیغام ہے عالم اسلام کے لیے کہ آئیے امام خمینی کے اس 29ویں برسی پہ مزید بیداری اسلامی کا ثبوت دیں. اور اس وقت ہمارے مظلوم فلسطینی بھائی ہماری جس مدد کے طالب ہیں, ہماری بیداری کی طرف تو دیکھ رہے ہیں, میں سمجھتا ہوں کہ امام خمینی کی 29ویں برسی ہمیں مزید بیداری کا پیغام دیتی ہے, اتحاد کا پیغام دیتی ہے, اور دشمنان اسلام کے خلاف سیسا پلائی ہوئی دیوار بن جانے کا پیغام دیتی ہے. اور جی شبیر صاحب, آخر میں جو ایک مصرعہ میں نے آپ کے روزہ اقدس پر جب حاضر ہوئے وہاں پر حاضری کے لیے, اس وقت میں نے وہاں پر بولا تھا, آج میں یاد آ رہا ہے, اگر آپ اجازت فرمائیں تو میں مختصر انداز میں, کہ یہ بھیڑ یہ دھوم تا قیامت رکھے, آپ کے لیے بولا تھا کہ یہ بھیڑ یہ دھوم تا قیامت رکھے, جہاں میں اسے پرکرامت رکھے, ملتی ہے یہاں سے علم کی جن سے نایاب, اللہ تیرے در کو سلامت رکھے. سبحان اللہ. ناظرین, اس خوبصورت پروگرام کا وقت اب ختم ہوتا ہے. اپنے میزبان شبیر احمد شکری کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.